اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، آپ نے ارشاد فرمایا، اکثر ذکر حازم اللذات یعنی الموت، یعنی لذتوں کو توڑ دینے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کرو۔ یہ حدیث ابن ماجہ کی ہے اور حدیث نمبر 4258۔ لذتوں کو توڑ دینے والی، جب موت کو آپ کثرت سے یاد رکھیں گے تو گناہوں کی لذت کو بھول جائیں گے۔ انسان جن لذتوں میں پڑھ کر گناہ کرتا ہے، جن لذتوں میں پڑھ کر زنا کرتا ہے، جن لذتوں میں پڑھ کر شراب پیتا ہے، جن لذتوں میں پڑھ کر چوری کرتا ہے، جن لذتوں میں پڑھ کر سود کھاتا ہے، جن لذتوں میں پڑھ کر ڈاکہ ڈالتا ہے، جن لذتوں میں پڑھ کر وہ دوسرے پر زیادتی کرتا ہے، جب وہ موت کو یاد کرے گا تو ان لذتوں کو بھول جائے گا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لذتوں کو توڑ دینے والی چیز کو کثرت سے یاد کرو، یعنی موت کو۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔